السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر یہ ثقافت کلیکشن پر موجود ہے۔ یہاں پر ایلان کا کاپی ڈیزائن، ایل ایف کا کاپی ڈیزائن لانچ ہوا ہے، کاٹن فیبرک ہے، اس کا تھریڈ ورک کے ساتھ فیبرک پر ہی بنا ہوا ہے۔ یہ اس کی امبرائڈری لیس ہے دامن کے لیے، یہ اس کی امبرائڈری سلیوز ہیں، سیلف پرنٹ بیک ہے اس کی، اور پلین ٹراؤزر ہے اس کے ساتھ، ایکوا گرین کلر ہے، ڈیجیٹل پرنٹ سلک کا دوپٹہ ہے اس کے ساتھ،